अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं वसील ख़ान हूँ। आज बात करेंगे पीटीआई बलूचिस्तान में क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। और ख़ान साहब के बेटे पाकिस्तान आ रहे हैं और ख़ान साहब ने आज जेल से पैगाम भेजा है। ख़ान साहब की बहनों ने जेल में मुलाकात की ख़ान साहब से और उन्होंने आके बाहर बताया कि ख़ान साहब बहुत खुश थे और सेहत के हवाले से भी बहुत फिट थे, जिसकी हमें बल्कि पूरे पाकिस्तान को बहुत खुशी हुई। ख़ान साहब ने एक बार फिर जेल से पैगाम भेजा है कि सारी पार्टी ने सब ने मिलकर इत्तेहाद और इत्तेफाक से रहना है और एक जो मकसद है पार्टी का और वो विज़न आगे लेके जाना है। खान साहब के बेटे जो पाकिस्तान आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? क्योंकि कुछ दिन पहले जो इंटरव्यू में इंकशाफात किए कि जिस तरह हमारे वालिद के साथ सख्तियाँ की जा रही है और उस हवाले से उन्हें तशवीश है कि वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। इस पर अली मोहम्मद खान ने खान साहब को ये बताया भी कि सुलेमान और कासिम जो है पाकिस्तान आना चाहते हैं। तो खान साहब ने कहा पाकिस्तान के हालात को देखा जाए, अगर हालात बेहतर है तो इसका मतलब है खान साहब के बेटे अगर तो खान साहब की रिहाई नहीं होती तो वो ज़रूर आएंगे पाकिस्तान। और पीटीआई बलूचिस्तान पर आज बात करेंगे। पीटीआई बलूचिस्तान में क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने वाला है। सबसे पहले तो जिस तरह से पीटीआई पहले थी आज भी उसी ग्रुपिंग का शिकार है यानी कौन क्या कर रहा है और कौन किसको रोकने की कोशिश कर रहा है। सबसे पहले जो वर्कर है वो परेशान है। आम वर्कर जो एक इमरान खान के विजन के लिए इस पार्टी में है, वो हैरान परेशान है कि हम किसके साथ चले और किसके साथ जाए। जितने भी लोग आज यानी ग्रुपिंग को हवा दे रहे हैं। एक तो पैगाम ये है कि ये बातें कभी छुपेगी नहीं। तारीख़ जो है वो हर चीज़ तारीख़ में वो रह जाती है। फिर अगर तो किसी का जो एक तंज़ीम के लिए किरदार नहीं था या अपने ज़ात के लिए था, तो वो जो है बिल्कुल एक्सपोज़ हो जाएगा खान साहब के सामने। तो पीटीआई बलूचिस्तान में मैं सबसे पहले दरख्वास्त करता हूँ कि पीटीआई मुल्क में पूरे मुल्क के सतह पे जिस तरह खान की रिहाई के लिए एक तहरीक शुरू हो रही है, तो उसके लिए पीटीआई बलूचिस्तान को भी एक प्लेटफॉर्म पे होना चाहिए। मौजूदा जो कैबिनेट्स है, सूबाई कैबिनेट और उनके नीचे जितने कैबिनेट्स आते हैं और ख़ासकर जो टिकट होल्डर रहे, जो बड़े-बड़े ओहदों पर रहे, जिन्होंने पार्टी को माज़ी में भी सँभाला था, उनको चाहिए कि वो आगे आए। पार्टी की तरफ से इस तहरीक के लिए कि एक साथ या अपने सूबों में या अपने डिस्ट्रिक्ट्स में पुरअमन एहतजाज करना है। तो मैं सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि हर एक ने अपना किरदार अदा करना होगा इसमें। ये क्योंकि वर्कर तो ज़रूर ज़ाहिर-सी बात है वर्कर निकलेंगे। मैं हर उस ओहदेदार से जो इस वक़्त ओहदों पे फ़ाइज़ हैं, वो जिस सतह का भी हो और ख़ास जो अपने आप को लीडर समझते हैं, ज़ाहिर-सी बात है जो जिन्होंने कुर्बानियाँ दी है वो मेरे लिए काबिल-ए-कदर है। वो जो टिकट होल्डर है, जो पिछले अदवार में जिन्होंने ओहदों पर काम किए, सबको एक-एक को इसमें किरदार अदा करना चाहिए। वो हमारी विंग्स हो, वकला विंग्स जिसमें ख़वातीन, बाकी जो विंग्स है सबको अपना किरदार अदा करना चाहिए और सबको अपने लोगों को लीड करना चाहिए। क्योंकि इस वक़्त हम तंज़ीम पे सूबाई तंज़ीम पे वो एतमाद नहीं रहा, क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है कि उन्होंने तंज़ीमों को वो इज़्ज़त नहीं दी, वो इख्तियारात नहीं दिए जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के आईन ने दिए हैं। क्योंकि ये पिछले अदवार में भी यही होता रहा और आज भी यही है कि जो भी ओहदे पे आए वो इस पावर को अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, जिसका नुकसान एक आम वर्कर को होता है, जिसका नुकसान इमरान खान के विज़न को होता है। जो भी ओहदों पर आए हैं, उन्होंने पावर कभी भी निचली तंज़ीमों तक मुंतकिल नहीं किया। इसका मकसद वो बादशाह सलामत की तरह जो हुक्म करे उनकी माननी पड़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जो हमारे वर्कर है जिस तरह से खान की रिहाई की डिमांड कर रहे हैं कि उसके लिए यानी हमारे एमएनएज़ से, हमारे अहदेदारान से लाएमल माँग रहे हैं। तो साथ-साथ पीटीआई के वर्कर्स में ये शऊर भी आ गया, क्योंकि ये एक ऐसी पार्टी है खान ने वो शऊर दिया कि सारा जो पाकिस्तान है वो इंसाफ की, इंसानियत की और खुदारी की और हकीकी आज़ादी की बात आज तक करते रहे और आज भी कर रहे हैं। लेकिन आज के बाद और ये ज़ाहिर-सी बात है अभी भी अपने लीडर्स हैं, वो चाहे मरकज़ी सतह का लीडरशिप हो, वो सूबाई सतह का लीडरशिप हो या डिस्ट्रिक्ट सतह का लीडरशिप हो या इसमें डिवीज़न या डिस्ट्रिक्ट सतह का लीडरशिप हो, वो उनसे भी यही चाहेगा, वो उनसे भी यही तवक्को रखेगा कि आपने इख्तिलाफ़ात नहीं करने, आपने खान के जो तहरीक है उसके लिए लोगों को मुत्तहद करना है। तो सबको चाहिए अगर मेरी आवाज़ मरकज़ तक या पार्टी के ऐसे लोगों तक जिनकी कुछ न कुछ बात चलती है मरकज़ी लेवल पे, उन तक पहुँचती है, तो उनसे दरख्वास्त है कि सब पर एक प्रेशर डालना है। सुबह बलूचिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे वो जिस भी ग्रुप से हो, चाहे वो जिस ओहदे पर भी हो,
چاہے وہ جو بھی ٹکٹ ہولڈران ہو یا جو کچھ بھی ہو جو آج گھر میں بیٹھے ہیں، سب کا پوچھنا چاہیے، سب کی فائلیں نکالنی چاہیے کہ فلانے دور میں یہ جو بڑے عہدیدار تھا یہ کدھر ہے، وہ ٹکٹ ہولڈر کدھر ہے، وہ عہدیدار کدھر ہے، آج کے عہدیداران کدھر ہے، گروفنگ ہے یا اپنے آپ کو ہیرو کے طور پہ پیش کرنے والے لوگ ہیں، ساروں نے ایک پلیٹ فارم پہ ہونا ہے۔ یہ بلوچستان کسی ایک شخص کی کہ ایک شخص کے بس کی بات نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ سارے لوگ میرے ساتھ نکلیں گے، ہم تحریک کو مضبوط کریں گے۔ میں آپ کو بتاؤں بلوچستان میں بہت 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 پاورفل لیڈرشپ موجود ہے اور مخلص کارکنان موجود ہے جو آج گھر میں بیٹھے۔ میں یہ جو اس وقت موجودہ حالات میں جو گروفنگ کو ہوا دی جا رہی ہے اور اس کا میں آپ کو بتاؤں جمعے تک یہ ہوا جو ہے مرکز تک بھی جائے گی، مرکز بھی اس چیز کو محسوس کرے گا جو خان کی رہائی کے لیے ہونے لگی ہے تحریک، وہ پس پش ڈال کر کون اپنے ذات کے لیے، کون گروفنگ کو مضبوط کرنے کے لیے لگا رہا ہے۔ تو میں آخر میں ایک بار پھر درخواست کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی بلوچستان کو ایک کرو، اس میں سے ورکرز کا جو اعتماد ہے وہ اٹھ رہا ہے۔ ہم پہلے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نچلی سطح کی جو تنظیمیں ہیں انہیں مضبوط کرو گے، کیونکہ میں نے خود گراؤنڈ پہ کام کیا ہے، یہ یونین کونسل سے لے کے تحصیل، تحصیل سے لے کے کٹون تک ان عہدوں پہ میں نے کام کیا ہے۔ اس میں تقریباً بہت حلقے آتے ہیں جس میں 2 سے 3 صوبائی اور قومی حلقہ آتا ہے، ابھی بھی جو ہمارا ٹاؤن تھا۔ اس میں مجھے اس چیز کی اور میرے دوست جو میرے ساتھ کیبنٹ کے تھے سب کو یہ ایکسپیرینس، یہ تجربہ ہوا کہ اگر آپ نچلی سطح کے تنظیم کو آئینی ذریعے چلاؤ گے اور انہیں پاور دو گے اور انہیں یہ اختیار دو گے کہ آپ اپنے کیبنٹ کو مضبوط کرو، ان سے خوددار لوگ نکالو، اور نچلی سطح کی جو یونٹ لیول کی تنظیمیں ہیں وہ بھی اسی طرح بہترین ورکر نکالو، یعنی اگر اس طرح ہوگا تو لوگ ایک مضبوطی کی طرف جائیں گے۔ اگر تو صوبہ یا ضلع کے جو کچھ قائدین ہیں وہ سارے ڈسٹرکس کو، ٹاؤنس کو اور تحصیل کو اور یونین کونسل اور وارڈ کو ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے، تو سب ورکر نے یہ ڈیمانڈ کرنا ہے، سارے ہمارے جو لیڈرشپ ہے وہ اگر تو اس وقت تنظیم کے اندر ہے یا تنظیم کے باہر ہے، سب سے ڈیمانڈ ہے کہ اب یہ جو وقت ہے یہ صرف اور صرف خان کی رہائی کے لیے، مضبوط تحریک کے لیے ہم نے ایک ساتھ ہونا ہے۔ اگر ہم ایک ساتھ نہیں ہوئے تو اس کا بہت نقصان ہوگا، اس کو خان کے ویژن کو نقصان ہوگا، اور ہم یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے لیڈرشپ تنظیمی حوالوں سے ناکام رہی ہے اس پر نظر ثانی ہونی چاہیے۔ نظر ثانی تب ہوگی جب آپ پارٹی کو آئینی اصولوں پہ چلاؤ گے تو آپ کو ہر چیز واضح ہو جائے گی۔ یہ نہیں ہو سکتا جس طرح خان صاحب کہتے تھے کہ پاکستان میں یعنی 2 نظام نہیں چل سکتے، کہ غریب کے لیے ایک قانون ہو اور طاقتور کے لیے دوسرا قانون۔ یہ ہمارے پارٹی میں بھی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی نچلے سطح کی جو ایک خوددار اور تنظیم اور آئین پہ چلنے والا جو ورکر ہو ان کو تو آپ شوکاز کرے، ان کو آپ دبانے کی کوشش کرے، اور اگر تو آپ کے صف کے برابر یا آپ کے سب سے تھوڑا سا اوپر یا نیچے کوئی لیڈر آپ انہیں کہہ سکتے، کارکن انہیں کہہ سکتے، اگر وہ آئے تو آپ چپ کی مور لگاؤ گے۔ اس کی میں آپ کو بڑی مثال دوں، 26 نومبر کو پی ٹی آئی بلوچستان سے بہت سارے گروپ کیوں گئے؟ کوئی جو ایک دن پہلے گیا، کوئی جو کے پی کے کی طرف گیا، وہاں سے شامل ہوا ان قافلوں میں، کوئی الگ سا گیا، تو ان ساروں نے اگر تو ہم مضبوط تنظیم پہ کام کرتے تو آج یہ مسئلے مسائل نہیں ہوتے۔ خان صاحب کی بات میں آج پھر دہراتا ہوں، میں تقریباً ہر ویڈیو میں یہ بات کہتا ہوں اور یہ انشاءاللہ میں کہتا ہی رہوں گا کہ خان صاحب اس پارٹی کو ایک ادارہ بنانا چاہتے تھے۔ بدقسمتی سے مرکزی سطح پہ جو گروپنگ ہوئی اور صوبائی سطح پہ جو گروپنگ ہے، اور خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ پارٹی ایک ادارہ بنی تو پارٹی جو ہے وہ شخصیات کے گرد نہیں گھومے گی۔ تو میں درخواست کرتا ہوں کہ پارٹی کسی ایک کی ملکیت نہیں ہوتی، پارٹی کسی ایک کی جاگیر نہیں ہوتی، اور یہ عہدے جو ہے وہ عارضی ہوتے ہیں۔ ہمیں بہت سارے مثالیں ہمارے سامنے ہیں، جو بھی خان کے ویژن کے ساتھ مخلص نہیں وہ ایکسپوز ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں رسوا کر دیتا ہے۔ جس طرح بہت سے لیڈرشپ خان صاحب کے ساتھ تھی لیکن جب 9 مئی کے بعد سخت حالات آئے وہ تتر پتر ہو گئے، وہ چلے گئے، اور بہت سے لوگ جو آج پارٹی کے اندر ہے، سارے کارکنان سب انہیں جانتے ہیں کہ وہ اپنے ذات کے لیے کام کر رہے ہیں، وہ بھی ایکسپوز ہو جائیں گے، وہ بھی سب کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ اپنے ذات کے لیے سیاست کر رہے ہیں۔ تو ان سے درخواست ہے کہ پلیز اپنے ایک سیٹ کے لیے صرف صوبائی یا قومی اسمبلی تک پہنچنے کے لیے پارٹی کو استعمال نہ کرے۔ یہ ایک انصاف کی تحریک ہے، یہ خان صاحب کے ویژن پہ چلنے والی تحریک ہے، یہ کسی اقتدار کے لیے نہیں ہے۔ جس طرح خان نے آج سے 29 سال پہلے جب پارٹی بنی، جب انہوں نے جو وہ اعلان کر رہا تھا تو منشور میں انہوں نے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف بنانے کا یا اس کا مقصد اقتدار میں آنے کے لیے نہیں ہوگا، یہ نظام بدلنے کے لیے اس کا مقصد ہوگا۔ کہ جو ہمارا مقصد ہے
وہ بہت بڑا ہے۔ دیکھیے ہم اگر صرف اپنے لیے سوچتے ہیں یا اپنے بچوں کے لیے سوچتے ہیں تو جو ہمارے آنے والی نسلیں ہیں وہ کیا کرے گی، جو ہمارے قوم کے بچے ہیں وہ کیا کریں گے۔ آج جو ملک پہ یہ پے ٹی ایم اور یہ جو چور اور ڈاکو مسلط ہے، ان سے اگر ہم نے جان چھڑوانی ہے ان سے، تو ہم نے ایک ساتھ ہونا ہے، ہم نے اتحاد اور اتفاق سے رہنا ہے، سارے لیڈرشپ سے، آخر میں بلوچستان کی لیڈرشپ سے، ورکرز سے، سب سے درخواست ہے کہ پلیٹ فارم پہ ہو، خان کے لیے تحریک مضبوط کرے اور ایک ساتھ مضبوط کرے اور ایک ساتھ ہو۔ اس تحریک کے لیے ایک ساتھ ہونا ہوگا، ایک ساتھ نکلنا ہوگا، ایک ساتھ اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کرنا ہوگا۔ اگر کوئی اس طرح نہیں کرتا تو یہ غدار ہوگا، یہ پارٹی سے غدار ہوگا، یہ پارٹی کے ویژن اور عمران خان سے غدار ہوگا۔ مرکزی لیڈرشپ سے بھی درخواست ہے، ورکر سے درخواست ہے، سب پہ دباؤ ڈالا جائے، ساروں نے ایک ہونا ہے اور خان کے لیے مضبوط تحریک کے لیے کام کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کامیاب و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔